اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی تنگ دست کو مہلت دیا، ٹھیک ہے بھائی نہیں ادا کر پا رہا ہے تجھے مہلت دیتا ہوں، وقت بڑھا دیتا ہوں، جس کسی نے کسی تنگ دست کو مہلت دیا یا معاف کر دیا تو اللہ رب العالمین اسے قیامت کے دن کی پریشانیوں سے محفوظ رکھے گا. چلو سننا، بغوی میں یہ روایت موجود ہے، کیا کہ اللہ تعالی اسے قیامت کے دن کی پریشانیوں سے محفوظ رکھے گا.